فرمانِ الٰہی، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ، اے ایمان والو، جب تمہیں نماز کے لیے پکارا جائے، اللہ رب العزت نے فرمایا، فاسعوا الى ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف آؤ، وذروا البیع، اور اپنے معاملات، کاروبار، ہر ایک معاملات چھوڑ دو، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو۔